سب پجاری نہ ملے شبیر سا قاری نہ ملے گا اما علی دا لب و قضا بیولا بولے علي يزيدنا معوية لا صوت وين حرام علي يزيدنا معوية لا صوت وين حرام ليه جلق أحديثنا هيا وكم دال صوت علي يزيدنا بخزي مهين دمبا فوق علي يزيدنا بخزي مهين دمبا فوق يحيو دي من حكيم زمان يومي شهر ایک کلام آپ کی سماعتوں کی نظر کر رہا ہوں ایک ہے سن سننے کا ایک ہے سن کرنا لکھا دونوں ایک ہی طرح سے جاتا ہے سنتے ہوئے بس سن پہ آپ نے توجہ رکھنا آپ سب مل کے درود پڑھیں محمد والے محمد پر جھوم کر نعرے لگا اے خم کے بعد آخار سن جھوم کر نعرے لگا اے خم کے بعد آخار سن میں خار ہوں اگرچہ جنت میں نہ جا سکوں میں خار ہوں اگرچہ نہ جنت میں جا سکوں ممکن ہے بعد مرگ ہی کچھ کام آ سکوں ممکن ہے بعد مرگ ہی کچھ کام آ سکوں ایندھن بنا دے مجھ کو جہنم کہے خدا ایندھن بنا دے ہر دشمن علی کا کلیجا جلا سکوں جھوم کر نعرے لگا اے خون کے بعد آخار خصوصی توجہ کا تعلق میں اسی کو مانتا ہوں
کرنا رے لگا اے خون کے بعد آخر سن تمام آپ جوانوں کے لیے شعر شاہِ مریدہ شیر یسیدہ قوتِ جناب یاسر شاہ صاحب سے گزارش ہے کہ اپنے دست مبارک سے ان کو مومنین کی طرح سے